حضرات، مجھے اپنا ایک مقطع یاد آیا عزیزم قیصر باقری صاحب کے پڑھنے سے، تو مطلع کے ساتھ میں مقطع سنانا چاہوں گا آپ کو. جب بھی قرآن کو حفاظت کی ضرورت ہوگی، جب بھی قرآن کو حفاظت کی ضرورت ہوگی، نوک نیزہ پر میرے سر سے تلاوت ہوگی. شعر نظر کر رہا ہوں، مقطع ملاحظہ فرمائے. اس نے اس واسطے دوزخ کو بنایا حیدر، اس نے اس واسطے دوزخ کو بنایا حیدر، اس کو معلوم تھا حیدر سے بغاوت ہوگی. میں گزارش گزار ہوں محترم شعبی نوگانوی سے تشریف لائیں. علی کے بغض کا حملہ، علی کے بغض کا حملہ ہوا ہے جن کے ذہنوں پر. سماعت کریں، ذرا حاضر کرتا ہوں. علی کے بغض کا حملہ ہوا ہے جن کے ذہنوں پر، نہ وہ سمجھیں گے سنت کو، نہ وہ واجب کو سمجھیں گے، سمجھ پائے جاہل کس طرح ابو طالب کو سمجھیں گے، وہ جاہل کس طرح ابو طالب کو سمجھیں گے، وہ جاہل کس طرح ابو طالب کو سمجھیں گے. حضرات ایک سلوات پڑھیں مل کر بآواز بلند. حاضری کرتا ہوں، اسی بیت کو سماعت کروں. یہ خاص ادا ملتی ہے اغیار کے اندر، یہ خاص ادا ملتی ہے اغیار کے اندر، آنسو تو بہاتا ہے مگر غار کے اندر. یہ خاص ادا ملتی ہے اغیار کے اندر، آنسو تو بہاتا ہے مگر غار کے اندر. ہر جنگ میں بس دست علی چاہیے، ورنہ جوہر نہیں ہوتا کسی تلوار کے اندر، جوہر نہیں ہوتا کسی تلوار کے اندر. شعر حاضر کرتا ہوں، سماعت کریں. جوہر نہیں ہوتا کسی تلوار کے اندر، دنیا کی کسی قوم میں ڈھونڈو نہ ملے گی، دنیا کی کسی قوم میں ڈھونڈو نہ ملے گی، جو بات ہے سرور کے آزادار کے اندر، جو بات ہے سرور کے آزادار کے اندر. شعر حاضر کرتا ہوں، سماعت کریں حضرات. جو بات ہے سرور کے آزادار کے اندر، اکبر نے رخ کعبہ سے کیا زلف ہٹا دی، اکبر نے رخ کعبہ سے کیا زلف ہٹا دی، ارے ہنگامہ ہے کیوں مصر کے بازار کے اندر، ہنگامہ ہے کیوں مصر کے بازار کے اندر. عیسیٰ کی صلیب آج بھی دیتی ہے سلامی، میسم وہ جلا دے گئے حیدر کے اندر، دریا سے
دریا سے یہی کہتے ہوئے ہٹ گئی فوجے، حیدر نظر آتے ہیں علمدار کے اندر، حیدر نظر آتے ہیں علمدار کے اندر۔ شعر بطور خاص سماعت کریں، عذر کرتا ہوں۔ حیدر نظر آتے ہیں علمدار کے اندر، ہرگز نہیں چھو پائے گا اقرار یزیدی، ہرگز نہیں چھو پائے گا اقرار یزیدی، ارے انکار ہے شبیر کے انکار کے اندر، انکار ہے شبیر کے انکار کے اندر۔ کوہرام بپا کر دیا زینب نے شومی، کوہرام بپا کر دیا زینب نے شومی، خطبہ جو دیا شام کے دربار کے اندر، حیدر نظر آتے ہیں علمدار کے اندر۔